खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मेरा नाम मुबशरा सना मैरी जावेद है और मैं खुदावंद की नहायत शुक्रगुज़ार हूँ ग्रेस नेटवर्क के लिए कि खुदावंद ने एक बार फिर से मुझे मौका दिया कि मैं आप तक खुदावंद के कलाम को पहुँचा सकूँ। सो मैं पूरी टीम के लिए खुदावंद की शुक्रगुज़ार हूँ। खुदा के खादम भाई दानिश पीटर के लिए खुदावंद की शुक्रगुज़ार हूँ। खुदावंद उन्हें और अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल करें। सो बाइबल मुक़द्दस में से आज हम अपनी रूहानी तरक्की के लिए देखेंगे ज़बूर 119 उसकी नामी आयत। खुदावंद के पाक कलाम में यूँ लिखा है, जवान अपनी रविश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से। सो अजीज़ों, आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे नौजवानों पर कि खुदावंद का कलाम हमें नौजवानों के बारे में क्या तरबियत देता है। नौजवानों की बाइबल मुक़द्दस में बहुत ज़्यादा अहमियत है और नौजवान बहुत अहमियत के हामिल हैं। अजीज़ों, अबलीस जो है वो भी नौजवानों को लेता है ताकि वो उन्हें इस्तेमाल करे। अगर आज के दौर में हम गौर करें तो हर कोई नौजवान अपनी जवानी को अबलीस के हाथों से बर्बाद करवा रहा है। हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे नौजवान बेटे बेटियां हमें मिलते हैं जो अपनी ज़िंदगी को सिर्फ अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है जीना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी में खुश होना चाहते हैं। लेकिन खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि जवान अपनी रविश को किस तरह पाक रखे। बाइबल मुक़द्दस के अंदर लिखा हुआ है ज़बूर नवीस में कि खुदा का बंदा कहता है, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि मैं तेरे खिलाफ़ गुनाह ना करूं। अजीज़ों, जब हमारी ज़िंदगी के अंदर खुदा का कलाम होता है तो हम फिर खुदा की हज़ूरी में हमारी रविशें भी पाक होती हैं और हम गुनाह भी नहीं करते। खुदा का कलाम हमें ये बताता है कि जवान अपनी रविश को किस तरह पाक रखे। आज के नौजवान हम देखें तो वो नशाबाजी के अंदर उसकी ज़िंदगी मसरूर है, वो नशे करते हैं, अपनी ज़िंदगी को उन्होंने किस तरह से तबाह किया हुआ है और इब्लीस उनकी ज़िंदगियों से किस तरह जो है फ़ायदा उठा रहा है। लेकिन खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि जवान जो है वो खुदा को पसंद हैं और खुदा चाहता है कि हम अपनी जवानी के आयाम जो हैं ये खुदा को दें। जब हम अपनी जवानी खुदा को देते हैं तो बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि फिर वो भी जब हम बुढ़ापे में जाते हैं तो खुदा के कलाम में लिखा है वो भी हमें असरे नौजवान अकाबों की तरह ज़ोर देता है। लेकिन आज इब्लीस नहीं चाहता कि हमारी ज़िंदगियां जो है खुदावंद यीशु मसीह की तरफ जाएं या हम यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें। आज हमें बहुत सारे ऐसे नौजवान मिलते हैं जो गली कूचों मोड़ों पर खड़े होकर नशाबाजी करते हैं, जिनकी ज़िंदगियां इस कदर तबाह हो रही हैं। लेकिन खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि जवान अपनी रविश को किस तरह से पाक रखे। खुदा का कलाम हमें हर तौर से तरबियत करता है। खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि हम अपनी जवानी को किस तरह खुदा को दें और अपनी जवानी को किस तरह से हम पाक रख सकते हैं, हम अपनी जवानी की रविशों को किस तरह से पाक रख सकते हैं। हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस के अंदर हमें इस बात का जिक्र मिलता है, यूसुफ का हमें जिक्र मिलता है। यूसुफ जो कि हम देखते हैं कि एक जवान था, एक जवान शख्स था। हम देखते हैं कि इब्लीस ने किस तरह से उस पर हमला किया, लेकिन उसने इब्लीस को मौका ना दिया। क्या वो एक जवान नहीं था? क्या हम देखते हैं कि अक्सर हम देखते हैं कि नौजवान यही सोचते हैं कि अभी तो हमारे पास जवानी है, हम अपनी जवानी को जो है अपनी मर्ज़ी के साथ बसर करें। लेकिन खुदा का कलाम हमें ये इजाज़त नहीं देता कि हम अपनी मर्ज़ी को पूरा करें। खुदा का कलाम हमें ये इजाज़त देता है कि अगर हम जवान हैं तो हम अपनी ज़िंदगी खुदा को दें और अपनी रविशों को खुदा के कलाम मुक़द्दस के मुताबिक अपनी ज़िंदगी में खुदा के कलाम को ये दावत दें ताकि वो मेरी ज़िंदगी में काम करे और हम अपनी रविशों को पाक रख सकें। बाइबल मुक़द्दस में हम देखते हैं कि हमें बहुत सारे नौजवानों का जिक्र मिलता है। बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है, जब हम पढ़ते हैं ज़बूर 127 के अंदर, ज़बूर 127 और हम देखते हैं कि उसकी चौथी आयत में लिखा हुआ है कि जवानी के फर्जंद ऐसे हैं जैसे ज़बरदस्त के हाथ में तीर, खुशनसीब है वो आदमी जिसका तुरकश उनसे बरा है। जब वो अपने दुश्मनों से फाटक पर बातें करेंगे तो शर्मिंदा ना होंगे। अब यहाँ पर खुदा का बंदा हमें सिखाता है ज़बूर नवीस
کہ جوانی کے فرزند اس طرح ہیں کہ جس طرح تیر ہوتے ہیں. نوجوانوں کو جو ہے زبردست تیر بھی کہا گیا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں یہ نوجوان ہی وہ تیر ہے جو ابلیس کے خلاف جو ہے کیا کر سکتے ہیں, کام کر سکتے ہیں. لیکن ابلیس جو ہے ان کی جوانی کو کیا کر رہا ہے, برباد کر رہا ہے. ابلیس نے ان کی جوانی کو کیا کیا ہوا ہے, اپنے کاموں کے اندر مسرور کیا ہوا ہے. لیکن خدا کا کلام یہاں پر کیا ہمیں سکھاتا ہے کہ جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر. اور تیر کب استعمال کیا جاتا ہے, جب دشمن کیا کرتے ہیں, حملہ کرتے ہیں. اور اگر جوان جو ہے وہ تیر بن جائیں تو ہم, میرے خیال میں ہم ابلیس کے بہت سارے قلعوں کو جو ہے کیا کر سکتے ہیں, ڈال سکتے ہیں. لیکن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ یوسف جو ہے وہ جوانی میں ہی بلکہ بچپن ہی سے وہ خدا کے ساتھ تھا, وہ خدا کے منصوبہ کے اندر تھا. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی زندگی کے اندر خدا کا کلام تھا, اگر یوسف کی روش پاک رہی تو اس کی روش پاک رہنے کا سبب یہ تھا کہ اس کی زندگی کے اندر خدا کا کلام اور خدا کا ڈر اور خدا کا خوف تھا. اس لیے یوسف کی زندگی کے اندر پاکیزگی تھی. یوسف نے جب ابلیس کو موقع نہیں دیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف نے قید خانے سے بھی رہائی کو حاصل کیا. اس کی وجہ یہ تھی کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا اور خدا اس کی رہنمائی کرتا تھا. خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ ہمیں اپنی جوانی کو جو ہے کس طرح سے خدا کو دینا ہے, ہمیں اپنی روشوں کو کس طرح سے پاک رکھنا ہے. اور جب ہم ہماری جوانی کا ایک ایسا ایام ہوتا ہے جس میں ابلیس سب سے زیادہ کام کرتا ہے, اور ابلیس کی ایک کوشش ہوتی ہے کہ وہ ہماری زندگی کو کس طرح سے گناہ کے اندر دھکیلتا چلا جائے. اور وہ ہماری زندگی میں مزید بہت ساری ایسی چیزیں لے کر آتا ہے جس کے سبب سے ہم خدا سے دور ہو جاتے ہیں. ہم یہ سوچتے ہیں کہ ابھی تو ہم جوان ہیں, ابھی تو ہماری توبہ کا کوئی ٹائم بھی نہیں ہے. لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم اپنی روشوں کو پاک رکھیں. ہم ایک زبردست تیر ہیں, اور ہم جب زبردست تیر بن جائیں گے تو ہم بہت بڑے بڑے کام کر سکتے ہیں. ابلیس کو ہم جو ہے ہرا سکتے ہیں, ابلیس کو شکست دے سکتے ہیں اپنی زندگی میں. بائبل مقدس ہمیں تعلیم دیتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں, لیکن خدا کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں خداوند کے کلام میں سے واعظ کی کتاب میں اور اس کی 11ویں باب اور اس کی 9ویں آیت کے اندر لکھا ہوا ہے, اے جوان تو اپنی جوانی میں خوش ہو اور اس کے ایام میں اپنا جی بہلا, اور اپنے دل کی راہوں میں اور اپنی آنکھوں کی منظوری میں چل. لیکن یاد رکھ ان سب باتوں کے لیے خدا تجھ کو عدالت میں لائے گا. بائبل مقدس یہاں پر ہمیں تعلیم دے رہی ہے, اور خدا کا کلام ہمیں کیا تعلیم دیتا ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ اے جوان اپنی جوانی میں خوش ہو. جب ہماری جوانی کا ایک ایسا ایام ہے جس میں ہم سب سے زیادہ خوش ہونا جو ہے اپنی مرضی سے چاہتے ہیں. جوانی ایک ایسا ہماری زندگی کا حصہ ہے جس میں ہم سب سے زیادہ اپنی آنکھوں کی منظوری کو پورا کرتے ہیں. ہماری آنکھوں کو جو چیز اچھی لگتی ہے ہم اسے دیکھ کر خوش ہوتے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ ہم ابھی جوان ہیں تو مجھے جو چیز اچھی لگتی ہے میری آنکھوں کو شاید وہ میرے لیے بہتر ہے. لیکن خدا کا کلام ہمیں کیا یہاں پر سکھاتا ہے, لکھا ہوا ہے کہ اے جوان اپنی جوانی میں خوش ہو. لیکن آگے خدا کا کلام ہمیں جو ہے ایک سخت بات بھی بیان کرتا ہے. لکھا ہوا ہے اس کے ایام میں اپنا جی بہلا اور اپنے دل کی راہوں میں اور اپنی آنکھوں کی منظوری میں چل. لیکن آگے کیا لکھا ہوا ہے, خدا کے کلام میں آگے سخت بات لکھا ہے لیکن یاد رکھ ان سب باتوں کے لیے ایک دن تجھے عدالت میں آنا ہوگا. ہم اپنی جوانی میں جو کچھ کر لیں, ہم اپنی جوانی میں ابلیس کو جتنا مرضی موقع دیں کہ ہماری زندگی کو تباہ کریں یا جو مرضی کرتے رہیں, لیکن یاد رکھیں کہ خدا ہمیں ایک دن عدالت کے اندر لے کر آئے گا. اور جب ہمیں عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا تو جب ہماری زندگی کے اندر پاکیزگی نہیں ہوگی تو ہمیں پھر وہاں پر پھینکا جائے گا جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا.
लेकिन खुदा का कलाम हमें ये सिखाता है कि अब हम अपनी आँखों की मंजूरी में इसलिए चलते हैं कि जो चीज़ हमारी आँखों को अच्छी लगती है। हम देखते हैं कि बाग़े अदन के अंदर जब हम देखते हैं कि हवा ने उस फल को देखा तो उसकी आँखों को वो खुशनुमा मालूम हुआ। हमारी आँखों को जो चीज़ खुशनुमा मालूम होती है हम उस चीज़ को जो है ज़्यादा तरजीह देते हैं, हम उस चीज़ को जो है ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में अहमियत देते हैं। लेकिन खुदा का कलाम हमें जो है इस चीज़ की इजाज़त हरगिज़ नहीं देता कि हम अपनी आँखों की मंजूरी में उस चीज़ के सबब से गुनाह करते चले जाएं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जब हम जवान होते हैं हमारे दिल को वो अच्छी लगती हैं। हम देखते हैं कि हमारे दिल को वो इतना लुभाती हैं, इतनी वो हमें अच्छी लगती हैं कि हम अपने दिलो जान से उन चीज़ों को क्या करना शुरू हो जाते हैं, प्यार करना शुरू हो जाते हैं। हमारे लिए उन चीज़ों को छोड़ना मुश्किल होता है। लेकिन खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है? खुदा का कलाम कहता है कि अपनी जवानी में खुश भी हो, अपना जी भी बहला ले, जो तेरे दिल को राहें अच्छी लगती हैं उसमें भी तू चल ले, आँखों की मंजूरी को पूरा कर ले। लेकिन याद रख, इन सब बातों के लिए तुझे एक दिन अदालत में पेश किया जाएगा। खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है कि हम देखते हैं जब 12वें बाब में लिखा हुआ है कि अपनी जवानी के दिनों में अपने खालिक को याद कर। आज अगर हम देखें तो नौजवान जो है खुदा से बहुत ज़्यादा दूर हैं। नौजवान जो है खुदा को अव्वल दर्जी देना पसंद नहीं करते। जवानी एक ऐसा टाइम होता है कि जिसमें इंसान सबसे ज़्यादा अपने दिल की सुनता है और अपनी आँखों की मंजूरी को पूरा करता है। लेकिन खुदा का कलाम क्या हमें इजाज़त देता है? खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि ऐसी राहें भी हैं जो देखने को तो बड़ी अच्छी मालूम होती हैं, जो देखने को बड़ी हमें अच्छी लगती हैं, जिसमें हमारा दिल जो है बहलता है, हम सोचते हैं कि ये मेरे लिए अच्छी हैं राहें। लेकिन खुदा का कलाम क्या बयान करता है कि उन राहों के अंदर मौत होती है। हम देखते हैं समसून एक नौजवान शख्स, और उसने अपनी आँखों की और दिल की राहों को क्या किया? आँखों की मंजूरी में चला और उसने दिल की बात को माना। उसने जो है अपनी आँखों की खुशी को पूरा किया। उसे जो लड़की अच्छी लगी उसने, हालांकि वो जो है वो लड़की जो है वो कौम में से थी जो उनके दुश्मन थे, लेकिन उसने सोचा अपने दुश्मनों के साथ उसने क्या किया? हाथ में ला लिया। खुदा ने समसून को इस वजह से दुनिया में भेजा कि वो क्या करे? फ़लस्तीनियों के साथ क्या करे? जंग करे, फ़लस्तीनियों को शिकस्त दे। लेकिन समसून ने क्या किया? उनके साथ हाथ मिला लिया। समसून ने उन्हीं की लड़की में से एक लड़की को पसंद कर लिया और यहाँ तक कि उसने उसके साथ शादी की, और वो शादी भी जो है वो खुदा की मर्ज़ी से नहीं थी, वो समसून की अपनी मर्ज़ी से थी, क्योंकि समसून को वो अच्छी लगी और वो समसून की अपनी मर्ज़ी थी। इसलिए खुदा की मर्ज़ी उसके अंदर नहीं थी और खुदा की मर्ज़ी इस वजह से उस शादी के अंदर पूरी भी नहीं हुई। लेकिन वही हम देखते हैं कि लड़की उसके लिए जो है मौत का सबब बन गई। वही लड़की जो है उसके लिए शिकस्त का सबब बन गई। वजह क्या थी? क्योंकि उसने अपनी जो है आँखों की मंजूरी को पूरा किया और उसने अपने दिल की मर्ज़ी को पूरा किया। उसे लगा कि शायद यही मेरे लिए अच्छा फ़ैसला है। आज हम देखते हैं कि हम भी कुछ ऐसे काम समसून की तरह ही अगर हम देखें तो हमारे भी नौजवान बेटे बेटियां कर जाते हैं कि हम जो हैं ऐसे गैर अक़वाम के अंदर शादी करते हैं या गैर अक़वाम के अंदर जो है उनके साथ अपने ताल्लुकात रखना जो है फ़ख्र की बात या अच्छी बात समझते हैं। लेकिन वही बाज़-ओ-क़ात हमारे लिए जो है बाइसे ठोकर का सबब बनना शुरू हो जाते हैं, हमारे लिए नुकसानदेह बनना शुरू हो जाते हैं। लेकिन खुदा का कलाम जो है हमें क्या सिखाता है? यहाँ पर लिखा हुआ है कि समसून ने जब वहाँ पर शादी की तो वो हम देखते हैं कि उसके लिए तबाही का सबब बनना शुरू हुआ। वो अपने ख़ानदान से दूर हो गया, अपनी कौम से दूर हुआ, और उसके बाद हम देखते हैं कि जो ब्लेसिंग उसके पास थी वो ब्लेसिंग भी उसकी जाती रही। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है कि हम देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि खुदा ने कहा दाऊद मुझे मेरे दिल के मुआफिक मिल गया। दाऊद एक जवान इंसान, दाऊद एक जो है खुदा के साथ चलने वाला ऐसा सूरमा कि हम देखते हैं कि वो अभी जवानी के आयाम में था कि खुदा ने जो है दाऊद को जो है चुन लिया, दाऊद को अपने लिए मुकर्रर किया।
اور داؤد کے لیے ایک کلام ہوا کہ میرے دل کے مطابق. ہم دیکھتے ہیں کہ پوری بائبل مقدس کے اندر بھی ہمیں کوئی ایسی جو ہے شخصیت نہیں ملتی جسے خدا نے کہا ہو کہ یہ میرے دل کے مطابق ہے. واحد داؤد کے لیے یہ الفاظ ادا کیے گئے ہیں. تو کیا آج میرے اور آپ کے لیے کیوں نہیں یہ الفاظ ادا کیے جاتے کہ یہ فلاں بیٹا یا فلاں بیٹی میرے دل کے مطابق ہے یا میرے مرضی کے مطابق چلتی ہے؟ کیونکہ ہم خدا کی مرضی کو پورا کرتے ہی نہیں ہیں. ہم اپنی جوانی کو جو ہے اپنی مرضی کے ساتھ بسر کرنا چاہتے ہیں. شاید ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہماری جوانی کے ساتھ خدا کا کوئی تعلق نہیں ہے، یا ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہ جوانی میری ہے، مجھے اپنی مرضی کے ساتھ اسے بسر کرنا ہے. عزیزو، ہرگز بھی نہیں. خدا کا کلام جو ہے ہمیں سکھاتا ہے اور خدا کا کلام ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ خدا کہتا ہے تجھے ان سب باتوں کے لیے ایک دن عدالت میں آنا ہوگا. جب عدالت میں ہمیں پیش کیا جائے گا تو میرے خیال میں عدالت میں اسی وقت کسی کو پیش کیا جاتا ہے جب کوئی انسان مجرم ہوتا ہے، جب کسی کی زندگی میں کوئی گناہ ہوتے ہیں، غلطیاں خطا ہوتی ہیں، اس وقت ہی کسی کو عدالت کے اندر لے کر جایا جاتا ہے. تو جب ہماری زندگی میں پاکیزگی ہوگی، جب ہماری زندگی میں ایسے کام نہیں ہوں گے کہ ہمیں عدالت کے اندر پیش کیا جائے، تو پھر ہمیں وہاں پر رکھا جائے گا جہاں پر یسوع مسیح نے کہا آؤ میرے باپ کے مبارک لوگو، یہ بادشاہی تمہارے لیے ہے. پھر ہمارے لیے یہ الفاظ ہوں گے، یہ نہیں ہوں گے کہ انہیں عدالت کے اندر پیش کیا جائے. خدا کا کلام آج ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے. اگر آپ جوان ہیں تو میرے خیال میں ہمیں آج اس بات سے جو ہے حاصل کلام یہ لینا چاہیے کہ ہمیں اپنی جوانی کو جو ہے خدا کو دینا چاہیے. آپ اپنی جوانی خدا کو دیں، خدا آپ کا سب کچھ جو ہے برائٹ بنا دے گا. خدا آپ کا فیوچر برائٹ کر دے گا. بہت سارے آج نوجوان ہیں وہ خدا سے دور ہو کر اپنے فیوچر کو برائٹ بنانے کی جو ہے طرف مسرور رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں ابھی ہم جوان ہیں، ابھی ہم نے جو ہے اپنے فیوچر کے لیے جو ہے کچھ سوچنا ہے، اپنے فیوچر کو اچھا کرنا ہے. لیکن جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں، داؤد خدا کے ساتھ چلا، کیا خدا نے داؤد کے فیوچر کو اچھا نہیں کیا تھا؟ داؤد جو ہے ایک کہاں پر وہ بیر بکریوں کو جو ہے وہ کیا کرتا تھا، چراتا تھا، لیکن ایک دن وہ کیا بن گیا، بادشاہ بنا. ہم دیکھتے ہیں کہ یوسف کہاں پر تھا کہ اس کو غلامی کے اندر بیچا گیا اور وہ وہاں پر غلامی کرتا، لیکن وہاں پر اسے جو ہے حاکم بنا دیا گیا. ہم دیکھتے ہیں کیا خدا نے ان کے فیوچر کو بہتر نہیں کیا تھا؟ کیا جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں، خدا ہماری ہر ایک چیز کی فکر کرتا ہے. جب ہم اپنی جوانی خدا کو دے دیتے ہیں، جوانی ایک ایسا وہ حصہ زبردست ہماری لائف کا حصہ ہوتا ہے. جب ہم اپنی جوانی خدا کو دے دیتے ہیں نا، تو وہ ہمارے فیوچر کو، ہمارے مستقبل کو، ہماری ہر ایک چیز کو وہ برائٹ بنا دیتا ہے. اور پھر ہماری زندگی ایسی خوشحال زندگی ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے جو لوگ تھے، جب ان کا بچہ 3 سال کا ہوتا تو اسے ہیکل کے اندر چھوڑ کر آتے تاکہ وہ وہاں سے کیا کریں، تعلیم کو حاصل کریں. آج ہمارے نوجوان اس سبب سے بھی دور ہیں کیونکہ ہم انہیں تعلیم نہیں دیتے. ہم بچپن سے جو ہے ان کی راہوں کو اس طرف نہیں لے کر جاتے کہ جن راہوں پر انہیں جانا چاہیے. خدا کا کلام کہتا ہے اپنے بچے کی اس راہ پر تربیت کر جس راہ پر اسے جانا ہے. لیکن کبھی کبھار ہم بھی اس معاملے میں تھوڑے سے جو ہے کیا کرتے ہیں، لاپرواہی کر دیتے ہیں کہ ہم ان کی تربیت اس طرح سے نہیں کرتے کہ وہ اپنی جو ہے منزل کو صحیح منزل کی طرف جائیں. ہم جو ہے اپنے بچوں کو نہ تو چرچ لے کر جاتے ہیں، نہ اپنے بچوں کو سنڈے اسکول کے لیے لے کر جاتے ہیں، نہ اپنے بچوں کو ہم بائبل پڑھنے کے لیے بولتے ہیں، نہ ہم اپنے بچوں کو شام کو لے کر بیٹھتے ہیں دعا میں کہ آئیں آپ بائبل مقدس کو پڑھیں، بائبل مقدس کو جو ہے سنیں. لیکن ہم بھی کچھ لاپرواہی کرتے ہیں. ہم انہیں اس طرح کی جو ہے اس طرح سے ہم ان کو ٹرین ہی نہیں کرتے کہ وہ جو ہے اپنے خالق کو بھول جاتے ہیں. پھر وہ اپنے خالق کو یاد نہیں رکھتے، پھر انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا خدا کون ہے، یسوع کون ہے، روح القدس کیا ہے اور ان کی کیا جو ہے کردار ہیں بائبل مقدس میں. انہوں نے یسوع مسیح نے ہمارے لیے کیا کیا، خدا نے ہمارے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا. پھر ہمیں جو ہے ان باتوں کی تعلیم نہیں ہوتی. وجہ کیا ہوتی ہے کہ ہم جو ہے انہیں خود جو ہے اس طرف نہیں لے کر آتے. لیکن آج میری آپ سب سے یہ درخواست ہے، جتنے بھی آج دیکھ رہے ہیں، یہ آج کا بہت زبردست میسیج ہے اور یہ آپ کے لیے ہے، آپ کے گھرانے کے لیے ہے.
اپنے بچوں کو مسیحی تعلیم دیں، اپنے بچوں کی تربیت اس راہ پر کریں جس راہ پر انہوں نے جانا ہے، اپنے بچوں کو جو ہے ان کے دل کو چرچ کی طرف لگائیں، انہیں ہر ٹائم بائبل مقدس کی تعلیم دیں، ان کی جو ہے کانٹ چھانٹ کرتے رہیں تاکہ وہ اپنی زندگی کو خدا کے کلام مقدس کی طرح جو ہے بنائیں، جس طرح خدا کا کلام ہمیں اجازت دیتا ہے اس طرح سے ہم اپنی زندگی کو بسر کریں۔ لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ خدا کا کلام ہمیں آج یہی سکھاتا ہے کہ نوجوان زبردست تیر ہیں۔ کیا آپ سوچتے ہیں کہ میں ایک نوجوان ایک زبردست تیر ہوں؟ کیا آپ سوچتے ہیں کہ میں ایک زبردست تیر ہوں، خدا مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کر سکتا ہے؟ تو اگر آج خدا کی آواز آپ نے سنی ہے تو میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ اپنی زندگیوں کو خدا کے لیے استعمال کریں اور خدا کے لیے اپنی زندگی کو وقف کریں۔ خدا کو نوجوانوں کی ضرورت ہے، خدا نوجوانوں کی تلاش کرتا ہے کہ نوجوان جو ہے اپنی جوانی خدا کو دیں۔ اور دیکھیں آپ کہ میں بھی ایک نوجوان ہوں اور میں نے اپنی زندگی خدا کو دی ہے اور خدا مجھے اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ تو کیا جب آپ اپنی زندگی خدا کو دیں گے تو خدا آپ کو زبردست تیر بنا کر استعمال نہیں کرے گا؟ یقیناً خدا آپ کو ضرور کرے گا۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو بہت برکت دے۔ میں ایک بار پھر خداوند کی شکر گزار ہوں کہ خدا نے مجھے موقع دیا کہ میں جو ہے گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن کے ذریعے سے آپ تک خداوند کے کلام کو پہنچا سکوں۔ ساری ٹیم کے لیے میں خداوند کی شکر گزار ہوں اور خدا کے خادم کی شکر گزار ہوں۔ خداوند اس ٹیم کو اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کریں اور ضرور آپ جو ہے اس ٹیلی ویژن کا ساتھ دیں تاکہ مل کر ہم جو ہے اسے دنیا کی انتہا تک لے کے جائیں، تاکہ اس ٹیلی ویژن کے ذریعے سے بہت ساری زندگیاں بچیں اور خداوند کے نام کو جلال دیں۔ آئے ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے۔ خداوند بزرگ آسمانی باپ، میں تیرا شکر، تیرے نام کی تعریف اور تمجید کرتی ہوں۔ آئے خداوند، آج کا یہ خوبصورت کلام جو آئے خداوند نوجوانوں پر آج کیا گیا ہے آئے خداوند، اور آئے خداوند یہ کلام آئے خداوند جب نوجوانوں تک پہنچے تو بہت ساری نوجوانوں کی زندگیوں کے اندر تبدیلی کا سبب پیدا ہوا آئے خداوند۔ نوجوان بہت سارے تبدیل ہوں آئے خداوند اور اپنی جوانیاں آئے خدا تیرے نام کریں آئے خدا۔ تو نوجوانوں کو مانگتا ہے آئے خداوندہ، تیرے کلام کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ نوجوان زبردست تیر ہیں آئے خداوندہ۔ ان تیروں کو آئے خدا تو اپنے جلال کے لیے استعمال کر آئے خداوندہ۔ آئے خدا ابلیس جو ان کی جوانیوں کو تباہ اور برباد کر رہا ہے آئے خداوندہ، آئے خداوند آسمانی باپ ان کی زندگیوں میں آج تیرا کلام کام کرے آئے خداوند، ان کی زندگیاں تبدیل ہوں اور تیرے نام کو جلال ملے آئے خداوندہ۔ اور آج کا آئے خداوند یہ کلام میرا ایمان ہے آئے خدا بہتوں کے لیے آئے خداوندہ باعث برکت اور آئے خداوند آسمانی باپ تربیت کا سبب ٹھہرے گا آئے خدا۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں۔ میری منت کی فریاد کو سن اور قبول کر، یسوع مسیح کا نام لے کر مانگتے سن اور بخش دے، آمین۔